بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. امید کن شما در جوڑ وش بہلا شور صحت اور عافیہ بدم مرچی پدم شما سوال ضرورت واجہ خدمت حاضر ہم اور کوشش کرنا کہ اچھی برات ان سوال مرچی مکمل ہوئے انشاء اللہ تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وجہ جوڑ وش برابر ہے اللہ فضل کرم. وجہ اولی سوال ہے کہ یک برات ہمارا ایران اچھے سوال کو تک کہ شیعہ مسلمان ہے یا کہ جنک شیعہ یا کہ بچک شیعہ بھی تھیں ایشانی وطموتا شیعہ مسلمان سوریانی جائز ہیں کہ اسلامت ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله واصحابہ اجمعین اما بعد. برات ای سوال کے مسلمان نکاح گو شیعہ بی یا نبی، چونکہ اللہ رب العالمین قرآن مجید حکم ہے کہ ہچ مسلمان نکاح گو مشرق یا گو کافرہ بت کتنا کا. اللہ رب العالمین قرآن مجید تو کا فرمائنی کہ مسلمان مردم مسلمومن مردم گو مشرقیں جن آدمہ نکاح کتنا کا بہترین اگرچہ خاندانی مشرقیں جن آدمی چاہیے اچھے بہترین کہ آ غلام سانگ بکا اچھا مشرقیں خاندانہ کے آ خاندانی چاہیے غلامی بہترین ہمیں اوڑا گا ایک مردی نے آ مولد نکاح بکا مومن مولد معاہد مولد بہترین چاہیے کہ آ ایک مشرقیں خاندانی جن آدمی وہ نکاح بکا ہر چیز مشرقن سمجھتا ہے نا آ بال اتفاق چ اسلام خارجہ شرک ہما چیزیں کہ آتی ہے عمل اللہ کر رہا قابل قبول نبی شیعہ نی شرک و کفر و چو روچا ڈننا یا کہ شیعہ سمجھے نا مشرکان کب فرستہ ہم یا علی یا حسن یا حسین یا فاطمہ وغیرہ توار کنا ہمیں وڑا اہانی باز دے کفریات قائدہ کہ آ قرآن مجیدہ ناسخ سمجھا حضرت علیہ مشکل کشائی سمجھا اور ہمیں وڑا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھانا صحابیانا کافر گشن تو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہم خرابیں الفاظوں کو یاد کرنا تو یہ متعلقہ اللہ مجیدہ قرآن نازل کتا عبداللہ ابن ابی بارہ اور ہر چیز آئی عقیدہ رکھنے اور اما عقیدہ دارو کا کہ اللہ تعالیٰ فرمائنی اے محمد اگر تو آہانی بارہا استغفار بکنے یا مکنے یا ہفتاد بار استغفار بکنے منی رب آئیہ معاف نہ کنا تو شیعان عقیدہ انگا چی عبداللہ ابن ابی عقیدہ ہم گنتے رہا تو لہٰذا ہٹ سنی نکاح گو شیعانہ یا گو کافرانہ کافر ہمان کا اسلام و قرآن و دین منکرہ البتہ اہل کتاب اہل کتاب ہمان کے آ ہما دین کے آ اللہ رہ داتگا سمجھے نا مثلا بلے چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے گا چی بات آ دین منسوخ ہیں بلے آ دین اللہ طرف رہ داتگن دینی بیتا مثلا یہودی ہیں عیسائیاں یہودی ہیں کہ آہنا اہل کتاب گوشا آہانی جنے آدم آگو مسلمان نکاح کتھ کا اچھا مردی آدم آگو جنے کی کتھ نہ جی نا وہ تھی جن کا دات نہ کنے تو یہودیہ یا نصارہ اہل کتاب ہے بلے آہانی جنے آدمی بشرتے کہ آ فاق دامنی بھی محسناتی بھی فاق دامنی بھی بدین کاران تو کا ملوث میں بھی اور آئی عقیدہ ہما صحیح ہما یہود و نصارہ عقیدہ مطابق بھی گمائی تو نکاح کتھ کنے یہ نہیں کچھ عام طور پر بلن چوک آ محسناتی بھی یعنی پاک دامنی بھی تھی وہ تھی جن کا داد کو تو نکنے آئی جن کا ضرورت کو کنے باقی یہ دیکھ ہر چیز کافر ہستا بغیر آ دین کے آنے اللہ رہنا دات کا مثلا سکھ کے ہندو ہیں یا کہ شیعان کے رندہ سمجھے نا آہن عقیدہ و کفریات بدل بھی تو یہ ہمارا کافرانی موت شمار تو کہیں گو کم شنگو نکاح جائز نہیں وجہ دے ایک سوال یہ سوال ہے کہ مسلمان صحیح عقیدہ چی بھی بیتے ہیں اور چی ہیں قرآن دورہ کے مچار اللہ رسول دورہ آٹے ہیں مسلمان عقیدہ چی بھی ہوتا اور مرچی ماہوتی عقیدہ آوان جو سے چارہ بعض فرق پیدا کے مسلمان اصل عقیدہ چی بھی